मलिक साहब वो तो आज यहाँ मौजूद नहीं है। जुम्मा था, उलमा जुम्मे की वजह से बिजी थे, दूर दूर इलाकों में जुम्मे पढ़ाते। ठीक है, ताहम चूँकि उनके साथ मेरा रहता है और मैं उनकी खिदमत में हाजिर रहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह ये बात किसी से ढकी छुपी नहीं है कि पाकिस्तान की सतह पर कमो बेश इस वक्त हर बार 300 मकामात पर माहाना दुरूद इरफान कुरान की नशीद हर माह मेरी सिर्फ रबीउल अव्वल के महीने को हर महीने में। ये सुन लें ज़रा, आप में से कितनों को ये बात मालूम थी? हर महीने बता रहे हैं पूरे पाकिस्तान में 300 दुरूद से कुरान हो रहे हैं जी। हमारी 10 अफसार की इसी तरह आप कह रहे हैं इनमें मिनिमम उनका वर्कलोड 25 दर्से कुरान का है। और कई ऐसे भी हमारे साथी हैं जो महीने में 35, 40 दर्से कुरान की एक बंदा करता है। एक दिन में 2-3 दुरूद। जिंदाबाद, क्लैपिंग करें निजामत दावत के लिए। अल्लाहु अकबर। आप सब कहें अल्लाहु अकबर। फिर कहें, फिर कहें सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। मैं फिर ये जुमले सुनना चाहता हूँ बेटे, फिर दोहराएं। हर महीने कितने दर्से कुरान हो रहे हैं? हर बार कमो बेश 300 मकामात पर महाना रेगुलर बुनियादों पर दुरूद इरफान कुरान की नशीद। और ये हक है, बिला मुबालगा है, बिला मुबालगा। मुबारक हो। हक इसलिए है जी कि हर माह इनके जो 10 स्कॉलर्स हैं उनका शेड्यूल होता है, बजट अप्रूव होता है, तो इसलिए मुझे यकीन है, मैं अपनी तबीयत को खुश करने के लिए बार बार पूछ रहा हूँ। ये एग्जैक्ट फिगर मेरी तबीयत इतनी खुश हुई है ये सुनकर। ये सारे इससे ज्यादा भी रहे हैं अभी ये अल्हम्दुलिल्लाह, यानी हर महीने 300 मुकामात पे दर्स कुरान। क्या बेटे बिला मुबालगा बताएं? मैंने नहीं सुना, मुझे मालूमात अब नहीं है, बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व नहीं रहता। क्या कोई और तहरीक, कोई तंजीम और जमात भी पाकिस्तान में या इंडिया, बांग्लादेश, तो खैर आपको नहीं पता होगा, है जिसके तहत 300 से ज़ायद दुरूद कुरान पाकिस्तान में हर महीने में हो रहे हों? किसी और का सुना है कभी आपने? अगर किसी ने सुना है मुझे बताएं, मुझे मालूमात नहीं है जी। अल्लाह अकबर। फिर कहें अल्लाह अकबर। अल्लाह का शुक्र अदा करें। जिंदाबाद। और सर इससे बढ़कर के रमजानुल मुबारक के अंदर जो पहले हमारी 5 रोजा दुरूद इरफान कुरान की नशीदें होती हैं, तो आपका इन दर्स कुरान देने वाले जो स्कॉलर्स हैं, उलमा में एक आलिम ऐसे भी हैं जो गाड़ी में बैठे सो जाते हैं और अगला शहर आ जाता है, जहाँ उतरना था वहाँ भूल जाते हैं, नींद में गुजर जाते हैं वहाँ से। फिर ऐसे भी हैं। जिंदाबाद। और गाड़ी में चढ़ते हुए जूते बाहर उतार देते हैं और गाड़ी के अंदर आके बैठ के चले जाते हैं। हमारे एक अलामा साहब हैं, सुभान अल्लाह। चलें बेटे आगे अगली बात करें। तो सर 5 रोजा दुरूद इरफान कुरान जो रमजानुल मुबारक में इस वक्त हो रहे हैं, अच्छा, पिछले साल सच्ची बात है कि जितनी तंजीमात की डिमांड थी हम पूरा नहीं कर पाए क्योंकि वक्त थोड़ा होता है, स्कॉलर्स की टीम हमारी महदूद थी। इसके बावजूद भी कमो बेश कुल 35 शहरों के अंदर 5 रोजा नशिस्तें, यानी एक ही मकाम पर हर रोज कमो बेश को 1.5 घंटे की दर्से कुरान की नशिस्त होती है, जिसमें हर रोज नया स्कॉलर जाता है, नया सब्जेक्ट होता है। और हुजूर उन शुरका नशिस्तों के कितने अंदर होते हैं? शुरका अंदाजन जी साहब मैं अर्ज करता हूँ कि ऐसी ऐसी नशिस्तें भी हैं कि बिला मुबालगा भी अगर मैं बात करूँ तो दिन में 5-5 हजार, 7-7 हजार और 10-10 हजार तक नशिस्तें भी हमारी सामीन हुए हैं। साथ ये भी बैठे हैं। जिंदाबाद। वसीम हमारे बेटे अल्लाह अकबर कहें बेटे। ये सब मेरा सुने। सुभान अल्लाह। फिर कहें अल्लाह अल्लाह। वसीम हमारे साथ इनके मंडी बाहोदी में हाँ होता है। बताएं बेटे। अल्लाह आपको शिफा दे, सेहत और सलामती दे। इन्होंने हार्ट सर्जरी हुई है, स्टेंट हुआ, अल्लाह शिफा देगा जी। आ जाती है फजर की नमाज के बाद, बस फजर की नमाज फजर के बाद। अल्लाह अकबर। आवाम का एक सैलाब होता है, गलियां बाजार भरे होते हैं, कई ट्रैफिक चल रही होती है, वो रुक के पूछते हैं यहाँ क्या हुआ, इतनी दुनिया कहाँ से आ रही? जिंदाबाद जिंदाबाद। माशा जी आप ख़वातीन भी शिरकत करती हैं। हैं। अल्लाह बिल्कुल अकबर। माशा। क्लैपिंग करें बेटे। देखिए हर फोरम जो बारी बारी आ रहा है
وہ پہلے سے زیادہ حیرت زدہ کر رہا ہے. اللہ کا شکر ہے, الحمدللہ, زندہ باد. حضور ہم نے حیرت زدہ کیا کرنا ہے؟ سچی بارے میں 1.5 گھنٹے سے سوچ رہا ہوں کہ حضور ہماری تعریف کرتے جا رہے ہیں جبکہ حقیقت یہ ہے کہ سب سمجھتا ہوں آپ کی کاریگری کو ایسا کی کام کرتی ہے نظر, نام ہے پیدا. چلیں بس, ٹھیک ہے, بس, شاباش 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 شاباش. او بس بیٹے, ان باتوں میں میرا جیوے کہاں سے آ گیا, مجھے پتہ ہی نہیں کیا ہو رہا ہے. میں عرض کرتا ہوں, ساتھی اصرار کر رہے ہیں, میں مجھ سے بھی لطف والی چیز سناتا ہوں اور مبنی پر حقیقت ہے. نگاہ یار جسے آشنائے راز کرے وہ اپنی خوبی قسمت پہ کیوں نہ ناز کرے. خیرت کا نام جنوں رکھ دیا, جنوں کا خیرت جو ان کا حسن کرشمہ ساتھ چاہے جو چاہے ان کا حسن کرشمہ ساتھ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. سچی بات تو یہ ہے کہ وہ جس نے کہا ہے کہ تیری نوکری سے پہلے مجھے کون جانتا, کیا دلی اور کیا دلی کا شوربہ, ہم نے کیا کرنا, ہمیں اپنی اوقات اور اپنی حقیقت کی خبر ہے. چلیں آگے بیٹھے. ہم جتنا بھی اس نعمت پر فخر کریں کم ہے. اللہ نے وہ ہمیں نعمت عطا کی ہے کہ کائنات میں اس وقت کسی کے پاس وہ نعمت ہے ہی. ٹھیک ہے. اور یہ جو ہم اتنی اپنے کارکردگیاں بتاتے ہیں وہ کیا ہے؟ واللہ یہ میں حقیقت بتا رہا ہوں. کہیں آپ کا نام بیچتے ہیں, کہیں ان کا کام بیچتے ہیں, کہیں ان کی نظروں کے جام بیچتے ہیں, کہیں ان کے حسن کو بیچ رہے ہو. کیا ہے؟ اور آپ ذرا دیکھیں نا کیسا حسن. یہ تو بیٹے آپ نے کوئی موضوع اور بنا دیا. آگے ہو بیٹے, چلیں. اور بےساختہ میری زبان سے نکل رہا ہے چلیں. کہ حسن طاہر نے عجب رنگ جما رکھا ہے, حسن طاہر نے عجب رنگ جما رکھا ہے, بس میں کونین کو دیوانہ بنا رکھا ہے. اور اے رخ یار تیرے حسن سے مٹنے کے لیے دل بیتاب نے ہنگامہ مچا رکھا. چلو آپ کریں گے آگے بیٹھے. چلیں آگے بیٹے. حل بڑے قیمتی طریقے سے مسئلے چند ہونے والے ہیں اور میرے قائد کی آنکھوں میں اتنی مستی ہے کہ میں کدے بند ہونے والا ہوں. یہ تو شاعر بن گئے. علامہ محمد ادریس رانا کا مجھے تو نہیں پتا تھا کہ وہ اتنا بڑا شاعر بھی ہے. آپ نے بتا دیا. یہ تو شاعر ہی بن گئے, تو شاعری شروع ہو گئی. یہ کیسا جادو تو نے نگاہ یار کیا, او میرے اللہ, یہ کیسا جادو تو نے نگاہ یار کیا. میں بے قرار نہ تھا, تو نے بے قرار جہاں میں اور بھی ہیں تیرے چاہنے والے, اللہ یہ خاص تیرا کرم کہ تو نے مجھ سے پیار, یہ خاص تیرا کرم کہ تو نے مجھ سے پیار. یہ تو میں ایک ایمان افروز بات عرض کرتا ہوں. ابھی ہمارے پنڈال میں موجود ہیں ڈاکٹر امجد حسین صاحب, اگر بیٹھے ہیں تو ذرا کھڑے ہو جائیں, بھیمبر ڈسٹرکٹ سے ہیں. ڈاکٹر امجد حسین صاحب بیٹھے, کھڑے.
میں یہ بالکل مبنی پر حقیقت حضور پچھلی مرتبہ جب وزٹ پہ تشریف لائے تو اس دوران کی بات ہے، ہمارا ایک مرکز پہ پروجیکٹ تھا جس کے لیے ہمیں شدید فنڈز کی کوئی ضرورت پڑی، اور حضور شیخ الاسلام نے حکم فرمایا کہ بیٹے اپنے اپنے علاقوں میں چند ایسے لوگوں سے کہ جن کو اللہ نے نواز رکھا ہے اور وہ اس میں کچھ حصہ ڈالے، تو لوگ آئے اور الحمدللہ وہ ایک ہفتے کے اندر اندر ضرورت پوری ہوئی۔ ہمارے ڈاکٹر امجد حسین صاحب کے ممبر سے تعلق ہے اور ڈسٹرکٹ ممبر کے یہ ناظم ہیں، یہ تشریف لائے اور انہوں نے 5 لاکھ روپے کا ہدیہ اس پروجیکٹ کے لیے بھیجا، اور میکسیمم 2 یا 3 منٹ کی ملاقات ہوگی، گھر تشریف لائے اور حضور شیخ الاسلام نے دعائیں دی، چلے گئے۔ 3 دن کے بعد جمعرات کو پھر آ 2 لاکھ روپیہ ہاتھ میں تھا، اور آ کر مجھے فرمانے لگے کہ رانا صاحب بس وہ جو 3 منٹ کی ایک نشست ہوئی ہے، حضور شیخ الاسلام نے جو محبت بری نگاہ سے دیکھا ہے نا، اس کا نشہ نہیں تھا۔ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ میں ہر جمعرات کو 2 لاکھ روپیہ لے آیا کروں اور بس مجھے ایک جھلک میں کیوں نہ کہوں کہ ساقی کی چشم مست کا کیا کیجیے بیان، ساقی کی چشم مست کا کیا کیجیے بیان، اتنا سروپ تھا کہ ابھی تک نشے میں، اتنا سروپ تھا کہ ابھی تک نشے میں ہوں، اور کبھی ان مد بری نظروں سے پیا تھا ایک جام، آج تک ہوش نہیں ہوش نہیں ہوش نہیں۔ اور باتیں کیا کرتی ہیں، بات تو یہ ہے کرنے والی، اور ذرا ایک لمحے کے لیے سوچیں، میں آپ کو متوجہ کر رہا ہوں، ہم انتظار میں ہوتے ہیں حضور شیخ الاسلام آئیں، کبھی میٹنگ ہوگی، کبھی جمعے میں آئیں، کبھی شورا کا اجلاس ہوگا، ذرا سوچو جب وہ وقت آئے گا یہ امید ختم ہو جائے گی، قدر کریں اس سے، کاش یہ تھوڑا سا جنون مل جائے۔ ماشاء اللہ۔